आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दास्तान उर्दू के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि सब कुछ होते हुए भी आपके अंदर कुछ टूटा हुआ महसूस हो? आप लोगों के दरमियान बैठे हों, हंसी मजाक चल रहा हो, मगर अचानक दिल पर एक बोझ सा उतर आए, एक अजीब सी उदासी जिसकी कोई वजह ना हो। आप खुद से पूछते हैं, आखिर मुझे क्या हो रहा है? आप सोशल मीडिया खोलते हैं, चंद लम्हों के लिए दिल बहलता है, फिर वही खालीपन वापस आ जाता है। आप दोस्तों से मिलते हैं, मगर वापसी पर पहले से ज्यादा तन्हा महसूस करते हैं। आप रात को सोने की कोशिश करते हैं, लेकिन अंदर कहीं एक आवाज जाग रही होती है, एक खामोश चीख जो किसी को सुनाई नहीं देती। फिर आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वो इसे डिप्रेशन कहता है। घर वाले कहते हैं तुम नाशुक्रे हो, लोग कहते हैं नमाज पढ़ो सब ठीक हो जाएगा, लेकिन आपका अंदर, आपकी रूह बार बार कहती है, नहीं, ये सिर्फ बीमारी नहीं है, ये कोई पुकार है, ये किसी और दुनिया की दस्तक है। मेरे अजीजों, ये अंधेरा तबाही नहीं होता। कुछ अंधेरे इंसान को उसके असल नूर तक पहुंचाने के लिए उतरते हैं। और आज की दास्तान उन तमाम रूहों के नाम है जो बेचैन हैं, जो दुनिया के शोर में अपना आप खो चुकी हैं, और जो ये जानना चाहती हैं कि उनके अंदर ये जंग क्यों चल रही है। क्या ये वाकई डिप्रेशन है या फिर रूहानी बेदारी का आगाज? मेरे दोस्तों, हमारी वीडियोस के नीचे हजारों कमेंट्स आते हैं। कोई लिखता है मेरा दिल दुनिया से उजाट हो गया है, कोई कहता है मुझे समझ नहीं आता कि मैं खुश क्यों नहीं रह पाता, और कुछ लोग तो यहाँ तक लिखते हैं कि मुझे लगता है मैं बदल रहा हूँ, मगर समझ नहीं आ रहा कैसे। औलियाए कराम इस कैफियत को एक अजीब नाम देते हैं, तारीक रात, यानी द डार्क नाइट ऑफ द सोल। ये वो मरहला होता है जब इंसान की रूह दुनिया के फरेब से बेदार होना शुरू होती है। नफ्सियात कहती है डिप्रेशन तब आता है जब इंसान अपनी ख्वाहिशात पूरी ना होने पर टूट जाए, लेकिन रूहानी उदासी उस वक्त आती है जब ख्वाहिशात पूरी होने के बावजूद दिल खाली रहे। आपके पास सब कुछ हो सकता है, पैसा, रिश्ते, नाम, मगर फिर भी दिल में एक वीरानी हो, क्योंकि रूह को वो चीज़ नहीं मिली जिसके लिए उसे पैदा किया गया था। ये वो लम्हा होता है जब इंसान पहली बार महसूस करता है कि दुनिया की हर खुशी आर्जी है। पहले जिन चीज़ों में मज़ा आता था, अब वो बेरंग लगने लगती हैं। आवाज़ें शोर लगने लगती हैं, महफिलें थका देती हैं, फजूल गुफ्तगू दिल पर बोझ लगती है। और यही वो मुकाम है जहाँ अक्सर लोग डर जाते हैं। वो समझते हैं कि शायद वो बीमार हो गए हैं, मगर नहीं, कभी कभी ये बीमारी नहीं होती, बल्कि रूह की आंख खुल रही होती है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि ये दुनिया दिले मर्दे मोमिन से जिंदा है, क्योंकि उसकी तकदीर शरह तमन्ना है। और औलिया कहते हैं जब अल्लाह किसी बंदे को अपने करीब बुलाना चाहता है तो पहले दुनिया को उसके दिल से निकाल देता है। सोचिए, अगर एक बर्तन पहले से भरा हो तो उसमें नूर कैसे उतरेगा। इसलिए बाज़ औक़ात अल्लाह इंसान के दिल को खाली करता है, उसे तन्हाई देता है, उसे खामोशी देता है, उसे रोना देता है, ताकि एक दिन उसी टूटे हुए दिल में अपनी मार्फत का चिराग जला दे। अब सवाल ये है, कैसे पहचाना जाए कि ये सिर्फ नफ्सियाती थकन है या रूहानी बेदारी? मेरे मोहतरम दोस्तों, ये कैफियत एक जैसी नहीं होती, और मैं ये नहीं कहता कि हर डिप्रेशन रूहानी बेदारी है। कभी इंसान को वाकई तिब्बी मदद की ज़रूरत होती है, और हमारा दीन इलाज से मना नहीं करता, लेकिन कुछ निशानियां ऐसी हैं जो बताती हैं कि आपके अंदर कुछ जाग रहा है। पहली निशानी है तन्हाई की तलब। अगर आपको अचानक शोर से नफरत होने लगे, अगर आप महफिलों से थकने लगें, अगर आपका दिल खामोशी ढूंढने लगे, तो मुमकिन है आपकी रूह खलवत मांग रही हो। ये वो कैफियत है जहां इंसान लोगों से नहीं बल्कि खुद से मिलना चाहता है। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इंसान की सबसे बड़ी दौलत उसका बातिन है।
اور باطن کی آواز شور میں نہیں سنی جا سکتی۔ دوسری نشانی ہے پرانی زندگی سے بیزاری۔ آپ اپنی پرانی عادتوں کو دیکھتے ہیں اور حیران ہوتے ہیں، میں ان چیزوں میں اتنا کھویا کیوں رہا؟ آپ کو اپنے پرانے مشغلے خالی محسوس ہونے لگتے ہیں۔ یہ نفرت نہیں، یہ بیداری ہے، کیونکہ روح پہلی بار محسوس کرتی ہے کہ وہ صرف دنیا کے لیے پیدا نہیں ہوئی۔ تیسری نشانی ہے اچانک رونا۔ کبھی کبھی انسان بغیر وجہ کے روتا ہے، کوئی ظاہری صدمہ نہیں ہوتا، پھر بھی آنکھیں بھر آتی ہیں۔ دوستو، یہ آنسو کمزوری نہیں ہوتے۔ اولیاء کہتے ہیں یہ آنسو دل کے زنگ کو دھوتے ہیں۔ برسوں کی غفلت، برسوں کی سختی ان آنسوؤں میں پگھلنے لگتی ہے۔ چوتھی نشانی ہے راتوں کا بدل جانا۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم رات کو عجیب کیفیت محسوس کرتے ہیں، کیونکہ رات روح کی زبان ہے۔ دن میں انسان دنیا میں گم رہتا ہے، مگر رات اسے اس کے اندر واپس لے آتی ہے۔ اسی لیے تہجد کی گھڑیاں اولیاء کے لیے سب سے محبوب تھیں۔ پانچویں نشانی ہے سوالوں کا پیدا ہونا۔ آپ اچانک سوچنے لگتے ہیں، میں کون ہوں؟ میں کیوں پیدا ہوا؟ موت کے بعد کیا ہوگا؟ یہ سوالات ہر کسی کے اندر پیدا نہیں ہوتے۔ یہ اس وقت جنم لیتے ہیں جب روح دنیا کے پردے سے آگے دیکھنا شروع کرتی ہے۔ اور چھٹی نشانی ہے عبادت کا بدل جانا۔ پہلے نماز صرف فرض تھی، اب وہ پناہ بننے لگتی ہے۔ پہلے قرآن کریم صرف تلاوت تھا، اب ہر آیت دل پر اترتی محسوس ہوتی ہے۔ پہلے دعا رسم تھی، اب دعا چیخ بن جاتی ہے۔ اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں انسان حقیقت میں رب کی طرف پلٹنا شروع کرتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر یہ روحانی بیداری ہے تو اس سفر میں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے اس کیفیت سے ڈرنا چھوڑ دیں۔ یہ ضروری نہیں کہ ہر اندھیرا تباہی ہو۔ کبھی کبھی اللہ انسان کو دنیا سے کاٹتا ہے تاکہ اسے اپنے ساتھ جوڑ سکے۔ پہلا قدم ہے خاموشی کو قبول کریں۔ ہم ایک ایسی دنیا میں رہتے ہیں جہاں ہر وقت شور ہے، فون، نوٹیفیکیشن، ویڈیوز، بحثیں، اور انہی آوازوں میں انسان اپنے رب کی آواز کھو دیتا ہے۔ روز چند منٹ خاموش بیٹھیں، صرف سانس سنیں، اپنے دل کی دھڑکن سنیں، اور پھر آہستہ سے کہیں، یا اللہ میں حاضر ہوں۔ دوسرا قدم ہے رات سے دوستی کریں۔ رات کو صرف سونے کے لیے استعمال نہ کریں۔ کبھی آدھی رات میں اٹھ کر خاموشی میں بیٹھیں، بغیر لمبی دعا کے، بغیر مشکل الفاظ کے، صرف اپنے رب سے بات کریں، کیونکہ اللہ سب سے زیادہ ان دلوں کو سنتا ہے جو ٹوٹ کر اس کے پاس آتے ہیں۔ تیسرا قدم ہے ذکر۔ اولیاء کہتے ہیں دل کا زنگ صرف ذکر سے اترتا ہے۔ اگر آپ بے چینی محسوس کرتے ہیں تو آہستہ آہستہ اللہ اللہ پڑھنا شروع کریں۔ شروع میں کچھ محسوس نہیں ہوگا، مگر ایک دن آپ دیکھیں گے کہ یہی ذکر آپ کے اندر سکون کی ایک ندی بہا رہا ہے۔ چوتھا قدم ہے جلد بازی نہ کریں۔ آج کی دنیا فوری سکون چاہتی ہے۔ لوگ چاہتے ہیں کہ ایک ویڈیو دیکھیں اور فوراً بدل جائیں، لیکن روح کا سفر آہستہ آہستہ کھلتا ہے۔ بیج ایک رات میں درخت نہیں بنتا، اسی طرح روحانی بیداری بھی وقت مانگتی ہے۔ اور پانچواں قدم یہ ہے کہ اللہ سے سچ بولیں، لوگوں سے نہیں، اللہ سے۔ اسے بتائیں کہ آپ ٹوٹ چکے ہیں، کہ آپ ڈرے ہوئے ہیں، کہ آپ کھو گئے ہیں، کیونکہ دعا کی سب سے طاقتور شکل مصنوعی الفاظ نہیں بلکہ سچا دل ہوتا ہے۔ میرے محترم دوستو، اگر آپ اس وقت زندگی کے کسی تاریک مرحلے سے گزر رہے ہیں تو یاد رکھیے، ہر تاریک رات کی ایک سحر ہوتی ہے، اور کبھی کبھی اللہ انسان کو توڑتا نہیں بلکہ اسے دوبارہ بنا رہا ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے جو اداسی آج آپ کو ڈرا رہی ہے وہی کل آپ کو آپ کے رب تک لے جائے۔ ہو سکتا ہے یہ تنہائی سزا نہ ہو بلکہ انتخاب ہو، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کے آنسو اللہ کے نزدیک آپ کی سب سے خوبصورت عبادت ہوں۔ داستان اردو کا مقصد صرف کہانیاں سنانا نہیں بلکہ آپ کے اندر سوئی ہوئی اس داستان کو جگانا ہے جو آپ کے اور آپ کے رب کے درمیان لکھی جا رہی ہے۔ اگر آج کی گفتگو نے آپ کے دل پر دستک دی ہے تو کمنٹ میں الحمدللہ یا بیداری ضرور لکھیے گا۔
آپ کے کمنٹس آپ کی کیفیات شاید کسی اور ٹوٹے ہوئے دل کے لیے روشنی بن جائیں۔ اللہ آپ کے دلوں کو سکون عطا فرمائے، آپ کی راتوں کو نور عطا فرمائے اور آپ کو اپنے قریب کر لے۔ یاد رکھیے، آپ اکیلے نہیں ہیں، وہ آپ کی شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ داستان اردو سے جڑے رہنے کا شکریہ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ہی معرفت بھری ویڈیوز آپ کو روزانہ ملتی رہیں تو مستقل ہمارے ساتھ ہی سفر میں شامل ہو جائیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور داستان اردو کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں، کیونکہ ہم ہر روز آپ کے لیے ایسی ہی نایاب ویڈیوز لے کر آتے ہیں جو کسی دوسرے چینل پہ دستیاب نہیں ہیں۔ ملتے ہیں اگلی رازوں بھری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔